अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इंस्टाग्राम में जो भी लोग मुझे डीएम करते हैं उन सबको रिप्लाई मिलता है। तो इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो करें और वहाँ पे आपका जो भी क्वेश्चन होगा, जो भी क्यूरी होगी, तो आप मुझे इंस्टाग्राम में पूछ सकते हैं। और इस वीडियो के लिए जितने भी यूट्यूब में कमेंट्स आएंगे मैं उन सब का रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो ये आपके लिए एक मेरी तरफ से तोहफ़ा है और ये बोनस है। तो चले वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको अपने मुल्क से बाहर पढ़ना कितना लाजमी है। सिर्फ पढ़ना ही नहीं, बाहर जाना, सफ़र करना, लोकेशन अपनी चेंज करना, ये चीज़ें कितनी मैटर करती हैं। तो इस बारे में मैं आपको आज की वीडियो में बताऊँगा। तो वीडियो को एंड तक आपने लाजमी देखना है। तो सबसे पहली बात ये है कि जैसे मैं पाकिस्तान और इंडिया की हमेशा बात करता हूँ, तो आज की वीडियो में भी हम इसी दो कंट्रीज़ के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान जो है एक गरीब मुल्क है, इंडिया एक गरीब मुल्क है, तो यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह नहीं है। इसीलिए लोग क्या करते हैं कि स्टडी करने के लिए बाहर चले जाते हैं, जो कि उनके लिहाज से एक ठीक ऑप्शन है। मगर ऐसा भी नहीं है कि पाकिस्तान एक बहुत ज़्यादा एक गरीब मुल्क है या इंडिया बहुत गरीब है। अपनी जगह रिसोर्सेज वगैरह चीज़ें सब कुछ है और अपॉर्चुनिटीज़ जो है ना ख़ुद तलाश करने वाली बात है। ठीक है, कोई हमें अगर हम बाहर भी जाते हैं तो अगर कोई जॉब हमने ढूंढनी है, फ़र्ज़ करें कोई पार्ट टाइम जॉब हम ढूंढने जाते हैं, तो शुरू वाले दिनों में हमें ख़ुद जो है ना हंट करनी पड़ती हैं, जॉब्स ख़ुद हमें ढूंढनी पड़ती हैं। जब तक हम ढूंढते नहीं हैं, जब तक हम सर्च नहीं करते, बाहर जाके देखते नहीं हैं, तो हमें इस तरह जॉब्स बाहर भी नहीं मिलती। ठीक है, बाहर जॉब्स बहुत ज़्यादा होती हैं मतलब कंपैरिजन टू इंडिया एंड पाकिस्तान, मगर अगेन वही बात है कि आपको ढूंढनी पड़ती है। प्लेट में लाके आपको कोई जॉब नहीं देता कि भाई ये ले, ये जॉब है, जाके करें। ठीक है, तो आपको वहाँ पे भी मेहनत की ज़रूरत होती है। पहली चीज़ ये हो गई। जो लोग ये समझते हैं कि मतलब आपको परमानेंटली पाकिस्तान इंडिया छोड़ के बाहर ही सेटल होना चाहिए, तो फिर उनके लिए भी एक अलग सी उनके लिए जो है ना वो आगे चीज़ें होती हैं जो मैं आपको बताऊंगा। मगर जो लोग स्टूडेंट्स हैं मैं उनके लिए स्पेशली ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास आप फाइनेंशियली इतने स्ट्रॉन्ग हैं और फाइनेंशियली आपका बैकग्राउंड ठीक है, इतना आप सपोर्ट कर सकते हैं कि आप बाहर जाके पढ़ सकते हैं, तो आप लाजमी ये स्टेप उठाएं। क्योंकि बाहर जाके पढ़ने के सिर्फ डिग्री लेना नहीं है, बल्कि जो मेन चीज़ आपको बाहर जाके मिलती है वो है एक्सपोजर। आप एक बाहर के बंदा जिसने एक बंदा है जो जिसने ज़िंदगी बाहर गुजारी हुई है, और एक बंदा है जो सारी ज़िंदगी यहाँ पे एक कंट्री में बैठा हुआ है, लेट्स से पाकिस्तान में बैठा हुआ है। तो आप उन दोनों बंदों को कंपेयर करें कि उनकी सोच में, उनके मतलब चीज़ों को देखने में कितना फ़र्क आपको नज़र आएगा। ठीक है, जब बाहर आप जाते हैं तो आपको एक्सपोजर मिलता है, दूसरे कल्चर में रहते हैं, किस्म के लोगों के साथ आपका वास्ता बढ़ता है। किस्म के लोगों से मतलब ये है कि दुनिया भर से लोग जैसे यूके जैसी कंट्री में आते हैं, यूरोपियंस आपको मिलेंगे, हर किस्म के ऑस्ट्रेलियन, कैनेडियन सब मिलते हैं। तो आप उनसे मिलने से, उनसे बात करने से, उनके कल्चर को जानने से आपको बेशुमार चीज़ें पता चलती हैं। आपको इस चीज़ का पता चल जाता है, यार देखो वो ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं, अच्छा ऐसे भी ज़िंदगी जी जाती है, और इस तरह भी बिज़नेस किया जाता है, इस तरह भी मतलब यहाँ पे इस तरह की जॉब्स होती हैं, अच्छा इस तरह के इनका इंफ्रास्ट्रक्चर है। फिर आप कंपेयर करते हैं, यार देखो इनके मुल्क में ये सारी फैसिलिटीज़ हैं, कैसा प्रॉपर सिस्टम बना हुआ है, हमारे मुल्क में ये मसले हैं। तो आपका दिमाग खुल जाता है बेसिकली, क्योंकि वो सारी चीज़ें देखने के बाद आप रियलाइज़ करते हैं यार कि सारी ज़िंदगी तो मैं एक जगह में बैठ के बस सोचता रहता था कि यार पिंडी की जो बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं बस दुनिया में वही हैं और तो कोई है ही नहीं। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है, जब आप दुनिया घूमते हैं ना और देखते हैं कि आपके मुल्क के अलावा क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो आपको पता चल जाता है कि मतलब आपका मुल्क कहाँ खड़ा है, आप कहाँ खड़े हैं। और ये चीज़ सिर्फ घूमने के हद तक नहीं है, सीखने के हद तक भी है। ज़ाहिर है ज़्यादातर लोग सिर्फ जो है एक नशा लेके जाते हैं, पीआर का नशा। ठीक है, मैं उसको नशा कहता हूँ क्योंकि उनकी ख्वाहिश होती है ज़िंदगी का, बस एक ही गोल होता है कि यार किसी तरह पीआर लेना है। उसके बाद उनको पता नहीं होता पीआर लेके क्या करना है, कैसे लेना है, बस पीआर लेना है। अच्छी बात है, होना चाहिए इस तरह का गोल कि दूसरी नेशनलिटी बंदे के पास हो, बुरी बात नहीं है। मगर उसके अलावा भी चीज़ें होती हैं। कुछ लोगों का ये सोचना होता है कि मुल्क छोड़ के जाने से
بہت زیادہ آپ کے پاس پیسہ آ جاتا ہے یا بہت زیادہ دولت جمع ہوتی ہے. ایسا بھی ہوتا نہیں ہے. باہر جا کے بھی آپ کو بہت زیادہ اسٹرگل کرنے کے بعد کہیں پہ جا کے آپ کے مطلب پیسے بنتے ہوں. جب فیملی وغیرہ ہوتی ہے تو پھر آپ کو مطلب تھوڑا سا اور آپ کے خرچے بڑھ جاتے ہیں. باہر کے ملک دیکھیں, پاکستان انڈیا کی طرح سستے ملک نہیں ہے. یہاں پہ سروائیول بہت ایزی ہے. آپ 20,000 روپے آپ کے پاس ہو, آپ مہینے کا سروائیول کر سکتے ہیں. جبکہ باہر آپ کے پاس ہو سکتا ہے 500-600 پاؤنڈ ہو, مشکل ہو جائے. کیوں؟ آپ کا رینٹ ہے, آپ نے ٹیکسز پے کرنے ہیں بہت زیادہ, آپ نے اپنے خرچے پورے کرنے ہیں, تو اور بھی ڈفرینٹ چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, جبکہ پاکستان میں کیا ہے یار, 10-20 روپے کی روٹی مل جاتی ہے. ٹھیک ہے, کھانے کو اچھا کھانا باہر سے کھائیں, گھر میں کھائیں, سستا پڑتا ہے. تو مطلب کچھ بھی نہیں ہے کمپیریزن ٹو باہر والے ملک. مگر سوچنے کی بات یہ ہے کہ باہر آپ نے جانا یا نہیں جانا. باہر جانا ہے تو کس وجہ سے جانا ہے, آپ کی دماغ میں کیا چیز ہے, کیا آپ نے سوچا ہوا ہے کہ میں باہر کیوں جاؤں. تو یہ ساری چیزیں سوچ کے ہی آپ نے باہر جانا ہے. آپ اگر صرف یہ سوچ کے جائیں گے یار کہ میں نے صرف اور صرف یو کے کی ڈگری لینے جانی ہے, یا میں نے صرف اور صرف PR لینے جانا ہے, یا صرف اور صرف میں نے انجلی ڈھونڈنے جانی ہے, یا صرف اور صرف کچھ اور کرنے جانا ہے, تو یہ مطلب آپ غلط ڈائریکشن میں جا رہے ہیں. آپ ایک گول بنا کے جائیں. ٹھیک ہے, میں پاکستان سے نکل رہا ہوں تو میرا ایک یار گول ہے کہ میں وہاں جا کے سیکھوں گا, مجھے وہاں پہ ایکسپوجر ملے گا, میں ڈگری بھی لوں گا, ساتھ مجھے وہاں کا ایکسپیرینس ہوگا, میں جاب کروں گا, میں نے فیوچر میں یہ کرنا ہے, میں نے فیوچر میں جو ہے اس طرح پلان کرنا ہے کہ میں اپنی زندگی کو آگے اور مطلب اپنے آپ کو آگے اور پہنچا سکوں. تو مطلب یہ میری کہنے کا مطلب ہے. ورنہ آپ ساری زندگی لوگ دیکھیں جاتے ہیں, پوری جنریشنز وہاں پہ ہیں, اور آدھی جنریشن پاکستان کی آپ مینچسٹر میں جا کے ٹیکسی ڈرائیورس کو دیکھیں تو سارے پاکستانی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جاب کرنے والے لوگ چھوٹے موٹے. تو مطلب وہ چیزیں بری نہیں ہیں, میں بالکل نہیں کہہ رہا کہ یہ برا کام ہے. ٹیکسی ڈرائیور سب سے امیر ہوتے ہیں, ان کے یہاں پہ بنگلے ہوتے ہیں پورے, کیونکہ سب سے زیادہ پے ان کی ہوتی ہے. مگر اگین یہ جو چیز ہے کہ اگر ساری زندگی ٹیکسی ہی چلانی تھی پیسوں کے لیے تو مطلب اس کا کیا فائدہ. ٹھیک ہے, کہنے کا مطلب یہ ہے ٹھیک ہے آپ کے پاس پیسے تو آ جاتے, مگر 50 سال کی عمر میں بھی آپ ٹیکسی چلا رہے ہیں, تو پیسے آ گئے ہیں تو آپ کو چلانے کی کیا ضرورت, کوئی اور بزنس کیوں نہیں کر لیتے. تو میری بات آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی میں کیا کہنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو کہنے کا مطلب اگین یہ ہے کہ آپ ایز اے اسٹوڈنٹ بے شک جائیں, باہر جا کے پڑھیں. یونیورسٹیز کا آپ کمپیریزن کریں کہ پاکستان میں یونیورسٹیز کیسی ہیں, کیسے یہاں پہ ٹریٹ کیا جاتا ہے, جو کہ ایک بہت ہی غلط طریقے سے کیا جاتا ہے. کیسے اسٹوڈنٹ کو جو ہے یہاں پہ غلام بنایا جاتا ہے کہ آپ صرف رٹے پہ جو ہے نا بھروسہ کریں. کیسے باہر کی یونیورسٹیز جو ہیں وہ آپ کو مطلب آسانی سے آپ ڈگری لے کے آ جاتے ہیں, اتنا کوئی مشکل نہیں ہوتا. تو یہ مطلب ڈفرینسز آپ کو پتہ چل جاتے ہیں یار, اچھا ایجوکیشن سسٹم میں یہ فرق ہونا چاہیے, یہ ہمارے سسٹم میں مطلب یہ فالٹ ہے, یہ ان کے سسٹم میں یہ چیز بہتر ہے. تو یہ چیزیں بھی آپ کو پتہ چل جاتی ہیں جب آپ باہر چلے جاتے ہیں. تو اسی لیے باہر جا کے پڑھنا اس لیے لازمی ہے کہ سارا آپ کا جو ہے نا مائنڈ چینج ہو جاتا ہے, اور آپ کا سوچنے کا طریقہ ہی چینج ہو جاتا ہے. وہ اس لیے نہیں کہ آپ باہر کی ڈگری کر رہے ہیں یا باہر کی یونیورسٹی میں جا کے پڑھ رہے ہیں تو اس لیے ہوا ہے. وہ اس لیے ہوتا ہے کہ آپ کا لوگوں کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے, آپ لوگوں سے ملتے ہیں. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں نا, باہر جا کے آپ صرف اور صرف ایک کسی ریسٹورنٹ کے اندر جائیں, وہاں پہ آپ کو جس طرح ٹریٹ کیا جاتا ہے اور یہاں پہ آپ کو کس طرح ٹریٹ کرتے ہیں, وہ آپ کو پھر ڈفرینس پتہ چل جاتا ہے. نارمل سے ریسٹورنٹ میں بھی جائیں, کسی ہائی فائی ریسٹورنٹ میں بھی جائیں, وہ کمپیریزن کریں. تو آپ ایک دفعہ ٹریول کرنے گئے ہیں تو یہ سارے ایکسپیرینسز آپ نے لے کے آنے. ٹھیک ہے, بے شک آپ کے پاس باہر جا کے فائنینشیل ایشوز بھی ہوتے ہیں, ساری چیزیں ہوتی ہیں, مگر ان سے بندہ نکل سکتا ہے. سال تک ہو سکتا ہے وہ اسٹرگل کرے, 6 مہینے تک کرے, مگر ایک دفعہ تھوڑا سا سیٹل ہو گئے تو صرف اور صرف یہ نہیں کرنا یار کہ پیسے بچانے, میں نے پیسے بچانے, وہ بینک بھر کے نہیں رکھنا. تھوڑا سا خرچہ کر کے ٹریول کرنا ہے, دوسری سٹیز میں جانا ہے, مطلب کھانے ٹرائی کریں, لوگوں سے ملیں, ہر طرح کے لوگوں سے ملیں, اپنے کلچر کو پروموٹ کریں, اپنے ملک کو جو ہے پروموٹ کریں, اور لوگوں سے جو ہے انٹریکشن کریں. زیادہ سے زیادہ لوگوں سے مل کے جو ہے آپ کو پتہ چلے گا کہ یار اچھا دیکھو یار یہ لوگ کیسے ہمیں ٹریٹ کرتے ہیں, اور جب ہمارے اپنے ملک میں لوگ کیسے ہمارے ساتھ بیہیو کرتے ہیں. تو ان چیزوں کا بہت زیادہ ڈفرینس ہوتا ہے. اسی لیے اپنے ملک سے ایک دفعہ نکلنا آپ کے لیے مطلب بہت ضروری ہے, کیونکہ جب تک آپ باہر کی دنیا نہیں دیکھیں گے نا تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ یار
مطلب امپرومنٹ کیسے ہوگی. ٹھیک ہے, بے شک آپ یہاں پہ بیٹھ کے یوٹیوب میں ہر چیز دیکھتے ہیں, مگر یوٹیوب ڈفرینٹ ہے, خود فزیکلی جانا ڈفرینٹ ہے. ٹھیک ہے, جیسے کیمرے کے سامنے باتیں کرنا ڈفرینٹ ہے اور نارمل زندگی میں باتیں کرنا ڈفرینٹ ہے, اسی طرح وہاں پہ جا کے اسٹے کرنا, رہنا ڈفرینٹ ہے, اور یوٹیوب میں وہ جگہ دیکھنا ڈفرینٹ ہے. تو یہ چیزیں ہیں. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ سفر میں ہی علم ہے, سفر وسیلہ ظفر ہے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے ٹیک کیئر, اللہ حافظ.